یہ بھی دان اللہ ہے سن تو جو گاوا مار دی ہو تو جب ہے مار دیا تو جو شور کیا یہ مطلب کہ خدا ہے اپنا حیوان کی مدد تو کے حیوان کی مدد کی یہ مضمون مجانی مانی محرم میں نہ پڑے ہو کہ دہی دین پر جے اخر میں پڑ جے وہ ہم مدد تاں کے جذبات تازہ ہو رہے ہیں بس دین اچھے بغا نہیں پڑا کافی حیوان کی مدد ملے یہ حیوان کی مدد کی مومن ہونے میں جناب مین جو کردار امام حسین جو گھوڑو جن جو نالو مرتا جس امام نے سے زلجنا کرنے سے جنے ہر پاسے دا تیر آئے ہن امام جو تواف کر زلجنا جو بنا ہے پرن بارو پیرے ہیت پاسے سے ایرہ تیر دھلی جو پربن دیا مری بے پاسے سے ایرہ تیر دھلی جو پربن دیا ان امام مجھے سجو اے سل جنا بس ان گھوڑے کی تھوڑی وفا بدایا ان کا دعا گرو اللہ کا دو تان جو کا ادادار او مختصر جو لو ایو باپ جایا جنے حسین جو کوئی نرنو گھوڑو امام جے قریب آئے ہو مولا جو تک کو سن تکیر کی کام کرے گورا نو امام قائم میں موجود شہادت نہ کو پڑھ چاہا اشرے میں پڑی ہوئی ہم لیکن بجملہ پڑھ تو چاہا فقط گھوڑے جا وہ ماتمیو جی گھوڑو امام جی قریب آئیو خیمے میں اندر مولا چاہ گئیو زخمی حق گھوڑے جی پیشانی سے گھمائیو فرمائن سر گھوڑا مجھو آخری وقت کی گھوڑا تو بھی مبارک سوا اگر تو اسے بنے ما شکایت نہ کرو ما تھوڑا نہ راضی ہے تو بدلی ہونے او بابا بھی او جڑے فقط جو نالو آیو زمین سے گھوڑے ٹکرو آیو مولا پتر جو لاشو تو پہ او گھوڑا جا ٹکرا لا ہے کوئی نہ مارو خدا دار مولا حیران جب بازو تو پہ مہمان تو پہ مولا تو Thank you.
امام فرمائے پر گھوڑا ماں تجھے حق میں دعا تو کیا ماں کی اتنا برداؤ جسے کرے سرداؤ دادا جے مسائے اکھٹا جا کو اگن کے امام فرمائے تب تو موچی مجھ مگا دیا روئی کے سرے سرو مسائے خجون سبنجو ممکن آئے غریب جو ونی گھر ذکر کرے ممکن آئے تجھا پر کے دار ہوئے مجھے آمال نامے میں سواب لکھنی بنے وہ ماں بھی ہو گھوڑو کرے سجیے سوچے کرے کھبے